واقعہ کربلا کے نتیجے میں امام حسین اور خانوادہ رسول یہ سب شہید ہو گئے، یزید کا تخت بچ گیا، لیکن فلسفہ کربلا کا یہ ہے کہ حسین شہید ہو کر بھی زندہ ہو گئے اور یزید تخت بچا کر بھی مردہ ہو گیا۔ حسین نیزے کی نوک پہ چڑھ کے بھی جیت گئے اور یزید تخت پہ براجمان ہو کر بھی ہار گیا۔ یعنی جیت اور ہار کا مفہوم بدل دیا حسین نے۔